अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुरानी वजीफ़ा, कुरान पाक की आयत के जरिए से एक वजीफ़ा आज हम पेश करेंगे जो आपको लौंग के दानों पे अमल कर लेना है। वो लौंग के दाने जो रोजाना हम आप इस्तेमाल करते हैं वही दाने आपको 7 दाने लेना है और उस पे ये वजीफ़ा पढ़ेंगे जो आपके सामने आज हम पेश करेंगे। और ये आपके लिए बहुत ज़्यादा कामयाब वजीफ़ा आज होने वाला है। तो आप लास्ट तक वीडियोस के साथ में बने रहिए और ध्यान से पूरी वीडियोस को वॉच कीजिए जिससे कि आपके अच्छी तरकीब से ये वजीफ़ा समझ में आ सके। जिस तरकीब से आपके सामने पेश किया जाए उसी तरकीब से ही आपको वजीफ़ा कर लेना है। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इन 7 दाने जो लौंग के 7 दाने हैं इन पे एक बार अगर आप वजीफ़ा कर लेंगे तो ये दाने आपके लिए बहुत ज़्यादा मुफीद होने वाले हैं, बहुत ज़्यादा कामयाबी आपको मिलने वाली है। तो क्या कामयाबी मिलेगी आपको हम ये बता ही देते हैं इस वीडियोस में इसी वक्त। देखिए, जब ये वजीफ़ा आप करेंगे और करने के बाद में उन दानों पे दम करेंगे, फूंक मारेंगे तो उन दानों में एक कुव्वत, एक ताकत पैदा होगी उस कुरानी आयत के जरिए से। उन दानों का आपको करना ये है कि अपने घर में, जिस घर में आप ये चाहते हैं कि इस मकानात में जादू टोना के असरात ना हो और रिज़्क़ बढ़ना शुरुआत हो जाए, रहमत के फरिश्ते आना शुरुआत हो जाए, रोज़ी रोज़गार में बरकत होना शुरुआत हो जाए, कारोबार में तरक्की होना शुरुआत हो जाए, आपके इल्म में इजाफा होना शुरुआत हो जाए, तो आपके ये 7 दाने बहुत ज़्यादा मुफीद होने वाले हैं। इन 7 दानों को आपको ये करना होगा, आपको अपने मेन गेट पे, जो आपका गेट है, दरवाज़ा है, उस दरवाजे पे इस वजीफ़ा को करने के बाद में इन 7 दाने जो लौंग के हैं इनको आपको किसी काले कपड़े में लपेट करके गिर्राहा लगा करके आपको दरवाजे पे लगा देना है। इंशाअल्लाह तबारक व तआला जब तक ये दाने आपके लौंग के उस कपड़े में पैबस्त रहेंगे, बंद रहेंगे गिर्राहा लगाने के बाद में, तब तक आपके घर में कोई भी शख्स जादू टोना न कर सकेगा। और उसी वजीफ़ा के जरिए से उसी मकान में जिसमें आप वो 7 दाने गेट पे, दरवाजे पे लगाएंगे, उस घर में रोज़ी रोज़गार में इजाफा होना शुरुआत हो जाएगा, तंगी दूर हो जाएगी, मोहताजी दूर हो जाएगी और कारोबार में तरक्की होना शुरुआत हो जाएगी। ठीक है, ये यहाँ पे एक आपको मैंने बता दिया कि आपका कितना कामयाब ये वजीफ़ा होने वाला है। अगर आप ये चाहते हैं जो मैंने आपको अभी बताया है तो आप इस वीडियोस को पूरा देख सकते हैं। और अगर आप ये ना चाहते हैं कि जादू टोना ख़त्म हो जाए और रोज़ी रोज़गार में तरक्की होना शुरुआत हो जाए, अगर नहीं चाहते हैं तो आप वीडियोस को स्किप करके जा सकते हैं। अगर आप यकीनन वजीफ़ा से कामयाबी लेना चाहते हैं तो आप वीडियोस को देख लीजिए और एक बार अमल कर लीजिए, जिससे कि आपको हमेशा के लिए, जब तक वो 7 दाने आपके दरवाजे पे लगे रहेंगे, इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके घर में कोई भी शख्स जादू टोना टुटके सहर जादू के असरात बिल्कुल कोई भी शख्स ना करा सकेगा। और इसकी बेशुमार बरकतें फजीलतें हैं इस अमल की। अगर एक बार करेंगे तो आपके घर में, जैसे कि लोग परेशान हैं, बीमार हालात में हैं, ज़्यादातर बीमारी है, दौलत में इजाफा नहीं है, पैसे कमा रहे हैं, बरकत नहीं हो रही है, तो ऐसी हालात में जिस घर में दरवाजे पे, गेट पे ये लौंग के दाने आप लगाएंगे तो इंशाअल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस मकान में बेशुमार रिज़्क़ आना शुरुआत हो जाएगा, मोहताजी और तंगी दूर होना शुरुआत होगी। तो चलिए बिला ताख़ीर करते हुए आपके सामने ये वजीफ़ा पेश कर रहे हैं, किस तरकीब से आपको करना है, कुरान पाक की कौन सी वो आयत है। तो शुरुआत करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा करके ऑल पे भी रख लीजिए, जिससे कि हर आने वाली वीडियोस आपके पास में सबसे पहले पहुंच सके। तो करना आपको ये है कि शाम को
عشاء کی نماز کے بعد میں، ویسے آپ 24 گھنٹے میں کسی وقت کر سکتے ہیں، لیکن میں آپ سے عشاء کے بعد اس لیے بول رہا ہوں کیونکہ عشاء کے بعد میں جس وقت آپ عمل کریں گے اس وقت زیادہ شور شرابہ نہیں ہوتا ہے، ورنہ آپ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، صبح سے لے کے شام تک اور شام سے لے کے صبح تک، 24 گھنٹے میں کسی بھی وقت اس وظیفہ کو آپ کر سکتے ہیں۔ ورنہ تنہائی میں اکیلے میں کریں تو زیادہ اچھا ہے، جس سے کہ آوازیں نہیں آئیں جس وقت آپ یہ عمل کریں، تو گھر میں اکثر کیا ہوتا ہے فیملی میں کہ بچوں کی آوازیں آتی ہیں، اس لیے عشاء کی نماز کے بعد میں بہتر ہے، کیونکہ اس وقت بچے سو جاتے ہیں، تو اطمینان سے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ کرنا آپ کو یہ ہے کہ سب سے پہلے پاکی حاصل کرنا ہے، لباس آپ کو پاک صاف پہن لینا ہے، اور 7 دانے لونگ کے لینا ہے۔ لونگ تو آپ جانتے ہوں گے کہ لونگ جو سبزیوں میں استعمال کی جاتی ہے، مسالوں میں ڈالتے ہیں، وہ لونگ کے دانے آپ کو 7 لینا ہے، اور زیادہ سوکھے ہوئے دانے نہ لیجئے، تر و تازہ لیجئے جس سے کہ جلدی خراب نہ ہو سکیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ کو یہ لے کے بیٹھ جانا ہے۔ عشاء کی نماز کے بعد میں ہاتھ میں ایک تسبیح بھی لینا ہے، جس سے کہ گنتی میں مسٹیک نہ ہو سکے، کیونکہ آپ کے لیے قرآن کی ایک شاندار آیات ابھی ہم پڑھ کے بھی بتائیں گے اور اسکرین پہ شو بھی کریں گے، جس سے کہ آپ خود ہی پڑھ سکتے ہیں، اور اپنی آواز بھی دکھائیں گے، جس سے کہ آپ کو اگر عربی نہیں آتی ہے تو آپ ہندی میں لکھ کر کے، انگلش میں لکھ کر کے آپ اس قرآن پاک کی آیات کا وظیفہ کر سکتے ہیں۔ تو آپ کو یہ کرنا ہے کہ عشاء کی نماز کے بعد میں تنہائی کی حالات میں آپ کو بیٹھ جانا ہے، اور 7 دانے لے کر کے ایک ہاتھ میں تسبیح لیجئے، اطمینان سے بیٹھ جائیے، اور بیٹھنے کے بعد میں عمل کی شروعات کرنا ہے۔ جا نماز بچھا کر کے یا کپڑے بچھا لیجئے، اس پہ بیٹھنا ہے پاک صاف جگہ پہ، اور آپ کو پڑھنا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون۔ یہ چھوٹی سی آیات ہے جو دوسرے سپارے میں آپ کو مل جائے گی، ٹھیک ہے؟ میں ایک بار اور پڑھ کے بتا دیتا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون۔ ایک بار اور میں پڑھ کے بتا دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون۔ یہ آپ کو آیات پڑھنا ہے 111 مرتبہ۔ یہ قرآن پاک کی آیات 111 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے، اور اول میں آخر میں درود پاک پیش کرنی ہے۔ 3 بار ضرور پڑھ لینا ہے۔ جو درود ابراہیم نماز میں پڑھتے ہیں وہی درود پاک، درود ابراہیم جو سب سے زیادہ فضیلت، برکت، عظمت رکھنے والے درود ہے، یہ آپ کو درود پڑھ لینا ہے۔ اول میں 3 مرتبہ، شروعات میں، اور آخر میں 3 مرتبہ۔ بیچ میں آپ کو اس قرآنی دعا کو پڑھنا ہے، اس دعا کے لیے جو قرآن پاک کی آیات ہم نے پیش کی، ٹھیک ہے؟ اس ترکیب سے آپ کو پڑھنا ہے 3 بار درود شریف، اور 111 مرتبہ قرآن پاک کی اس آیات کو آپ کو پڑھ لینی ہے۔ جیسے آپ کا یہ کمپلیٹ ہو جائے تو جو 7 دانے آپ کے پاس میں ہیں، اس دانوں پہ جو لونگ کے دانے ہیں اس پہ آپ کو دم کرنا ہے، یعنی کہ پھونک مار لینا ہے۔ بس آپ کا عمل ہو چکا ہے، تیار ہو چکا ہے، اور اس کے کرنے کے بعد میں آپ کو وہی کام کرنا ہے جو آپ کو میں نے بتایا تھا شروع میں۔ آپ کے لیے کالا کپڑا لینا ہے، بلیک، اور ویسے کسی کپڑے میں باندھ سکتے ہیں لیکن بلیک کپڑا لے لیں تو زیادہ اچھا ہوگا۔ اس میں دانے رکھ لیجئے، اور پہلے بہتر یہ ہوگا کسی پنی میں لپیٹ کر کے دانے رکھیں تو بارش کے موسم میں جلدی خراب نہ ہوں گے، ٹھیک ہے؟ جلدی خراب نہیں ہو سکیں گے، تو اس لیے کسی پنی میں لپیٹ کر کے پھر کالے کپڑے میں گرراہا لگا لیجئے، اور اپنے گیٹ پہ، دروازے پہ لگا دیجئے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کے گھر میں جادو ٹونا کے اثرات بالکل نہ ہو سکیں گے، کوئی کتنا بھی کوشش کرے کسی حالات میں نہیں ہوں گے، اور اسی گھر میں، مکان میں بے شمار برکتیں ہونا شروعات ہوں گی، بیماریاں دور ہونا شروعات ہو جائیں گی، نظر بد سے بچے محفوظ رہیں گے، ٹھیک ہے؟ اس عمل کو کر لیجئے، امید ہے کہ آپ کے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ چلیے دوستو چلتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔